Yes, Assalamu alaikum. This is Ahmed. Today we will discuss the procedure of interviews at IBEX. मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि जब मैं IBEX गया तो क्या क्या मेरे से क्वेश्चन पूछे गए और किन किन मुश्किलात का मुझे सामना करना पड़ा। ओके, सो बेसिकली सबसे पहले लोकेशन की बात कर लेते हैं। अगर आप ठोकर न्याज बेग की तरफ से जाए तो आपने सिंपली अली टाउन की तरफ जाना है। अली टाउन के पास आपको आयशा मस्जिद नज़र आएगी, तो उसके पास ही आईबेक्स की बिल्डिंग्स हैं, बिल्डिंग 1 2 3। तो आपने अगर तो जाना है उर्दू कैंपेन के लिए, तो आपने उर्दू में अगर आपने जॉब लेनी है तो आप बिल्डिंग 1 में जाएंगे। और अगर आपने इंटरनेशनल कैंपेन पे वर्क करना है, आपकी इंग्लिश आपको लगता है कि आपकी ठीक है, तो आप ऑफिस नंबर 3 की तरफ चले जाएं। तो मैं आज जिसकी बात करूँगा वो ऑफिस नंबर 3 इंटरनेशनल कैंपेन की बात करूँगा, ठीक है। सो सिंपली आपने बिल्डिंग 3 की तरफ जाना है और वहाँ पे आपको गेट, मेन एंट्रेंस गेट पे आपको रोका जाएगा और उधर से आपसे वो आपका ओरिजिनल आईडी कार्ड और आपसे आपका वैक्सीनेशन कार्ड लेंगे। अगर आपका वैक्सीनेशन कार्ड नहीं बना हुआ तो आपसे वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट वो लेंगे और देन आपको एंटर करने के लिए आपको एक छोटा सा कार्ड देंगे जो आपने गले में या वैसे आपने पकड़ लेना है, ठीक है। सो याद रखें ओरिजिनल आईडी कार्ड, ठीक है। सो आपने अंदर चले जाना है। वहाँ पे आपको फिर एक गेट आएगा, सिक्योरिटी खड़ी होगी और वो आपसे आपका जो कार्ड आपको मेन एंट्रेंस गेट से मिला है वो वहाँ पर आपको स्कैन करने का कहा जाएगा। आपने सिंपली वो वहाँ पे स्कैन करना है और ऊपर एक कैमरा होगा, उसमें आप फेस भी स्कैन हो जाएगा और आपका कार्ड भी स्कैन हो जाएगा और देन आप आगे अंदर चले जाएंगे। उसके बाद आप मेन हॉल की तरफ चले जाएंगे। तो मेन हॉल में आप वहाँ पर देखेंगे कि काफ़ी स्टूडेंट्स वगैरह वेट कर रहे होंगे। अगर नहीं भी तो वहाँ पर सोफ़ा वगैरह पड़े होंगे, ठीक है। सो आपने सिंपली जाकर वहाँ पे बैठ जाना है और आपको खुद एक शख्स आएगा, एक बंदा या औरत आएगी और आपसे आपकी सीवी लेगा वो, ठीक है। वो बेसिकली वो खुद इंटरव्यूअर ही होगा जो आपसे सीवी लेने आएगा। तो थोड़ी देर बाद आपको वो कॉल करेगा, यानी कि ख़ुद लेने के लिए आएगा और आपसे कहेगा कि आप इंटरव्यू के लिए आ जाएं। तो आपने उस जिस रूम से वो आया उस रूम के पीछे आपने उसके रूम में चले जाना है। आपने सिंपली उससे परमिशन लेनी है रूम में एंटर होते वक्त, जो हम कहते हैं मे कम इन सर। सो आपने कहना है और उसके बाद वो आपको कहे कि यस यू कैन। सो आप अंदर जाएं और उसके बाद आप जाकर खड़े हो जाएं। वो आप जब अस्सलाम वालेकुम कहेंगे तो देन आपको वो कह देगा जी बैठें, तो आपने बैठना है। अब बैठने का आदाब देख लें कि आपने चेयर यही ऊपर से पकड़ के खींचनी नहीं है। आपने चेयर को, अगर वो टेबल के नीचे है तो आपने दोनों हाथों से पकड़ना है और आवाज़ निकाले बगैर, चेयर की आवाज़ ना आए, ठीक है। तो आपने उसको थोड़ा सा पीछे करके आपने इजीली बैठ जाना है। और बैठने का तरीका क्या है, आप सिंपली ये दो अपने हाथ ऐसे पकड़ के सिंपली ऐसे रख के बैठ सकते हैं ये अपनी गोद में, और आपकी दोनों टांगें इस तरह मैच हों। मैं आपको अगर दिखाना चाहूँ, आपकी दोनों टांगें और दोनों पाँव साथ जुड़े हों। ओके, सो आप सिंपली ऐसे बैठ सकते हैं, ठीक है। सो आपकी स्ट्रेट हो आपकी कमर वगैरह, ठीक है। सो आप इस तरह सिंपली वहाँ पे जाके बैठ जाएंगे और उसके बाद आपसे वो आपको क्वेश्चन करेगा कि इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। बेसिक यही हर क्वेश्चन इंटरव्यू में पूछते हैं, तो आपने सिंपली वही आंसर इसका आपने अच्छी तरह रट्टा मार लेना है, ठीक है। सो अच्छी तरह याद करके जाना है इस क्वेश्चन को। मैं अपना इंट्रो जो मैंने करवाया वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। This is Muhammad Ahmed. I have done my matriculation in 2019 with 95% marks, and I did my intermediate in 2021 with 97% marks. I'm basically from Chunia district, Kasur, but now I am hostalized at PU Boys Hostel number 14. I'm doing BSc Commerce and Digital Marketing from Halle College of Commerce, University of the Punjab right now. Okay, so आप ये अपना सिंपली इंट्रो करवा सकते हैं और आप मुझे आपने एक काम करना है, आपने अपना इंट्रो जो बनाया है आपने वो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में दिखाना है, ठीक है। उससे एक तो मेरा भी इंट्रो सेट हो जाएगा अगर मुझे किसी का अच्छा लगा, तो अगर कोई भी गलती हुई तो मैं अपने नाक़िस इल्म के मुताबिक आपकी इस्लाह करने की कोशिश करूँगा।
سو بیسکلی یہ آپ کا انٹرو ہو گیا. اس کے بعد آپ سے وہ پوچھے گا کہ آپ کے ہابیز کیا ہیں. میرے سے جو پوچھا گیا میں اپنا بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. سو سمپل میں نے اپنا ہابی یہی بتایا کہ مجھے کرکٹ بہت پسند ہے. تو اس نے اس میں کرکٹ میں مزید اس نے کوشچن نہیں پوچھا کہ آپ کے پلیئر یا کوئی اور, نہیں اس نے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد اس نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کو اگر کوئی انٹرنیشنل کنٹری وزٹ کرنے کا موقع ملے تو آپ کون سی کریں گے, کوئی بھی کنٹری. تو میں نے سعودی عرب کہا, تو کہتا کہ نہیں اس کے علاوہ. تو پھر میں نے کہا چائنا. اس کی ریزن اس نے طلب کی تو میں نے اس کو بتا دیا کہ چائنا کے ساتھ پاکستان کے ریلیشن کافی اچھا ہے. انہوں نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا, سی پیک اور باقی بہت سے معاہدے کرے. سمپل انگلش میں انٹرویو تھا اور میں نے انگلش میں یہ بات کی, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو اس نے کوشچن پوچھا وہ یہ تھا کہ آپ کی بگیسٹ اسٹرینتھ کیا ہے, ٹھیک ہے. تو بگیسٹ اسٹرینتھ میں نے سمپلی یہ بتایا کہ میں کمیونیکیشن اچھی کر سکتا ہوں اور میں ٹیم ورک کر سکتا ہوں. تو سمپل یہ دو میں نے اپنی اسٹرینتھ بتائی. اور اس نے پھر اس نے کہا کہ آپ کی بگیسٹ ویکنیس کیا ہے. تو میں نے کہا کہ میں بگ کراؤڈ میں, یعنی کہ زیادہ کراؤڈ میں کانفیڈنٹ نہیں رہتا, میں زیادہ یعنی کہ صحیح بات نہیں کر پاتا, اور باقی یہ مسئلہ ہے مجھ میں. تو سمپلی میں نے یہ بتا دیا. اور اس کے بعد اس نے مجھ سے جو کوشچن کیا وہ یہ تھا کہ آپ نے ریسنٹلی کون سی مووی دیکھی ہے. تو میں نے اس میں ٹائٹینک دیکھی ہوئی تھی. وہ تو بہت پہلے دیکھی تھی, بٹ مجھے اس کی سٹوری تھوڑی بہت یاد تھی, تو میں نے اس لیے اس کا نام لیا. اس نے پھر اس کے بارے میں, سٹوری کے بارے میں پوچھا کہ تھیم بتاؤ آپ. یعنی کہ سچا پیار جو ہوتا ہے نا, تو وہ زیادہ میٹر کرتا ہے دولت کی نسبت. تو یہ سمپلی میں نے اس کے بارے میں دیا اپنا پوائنٹ آف ویو. اس کے بعد اس نے مجھ سے ٹائمنگ کے بارے میں پوچھا کہ آپ کس ٹائم پہ فری ہوتے ہیں, کیا کرتے ہیں, آپ کی ڈیلی کی روٹین کیا ہے. تو پھر میں نے وہ بتایا کہ میں یعنی کہ میں صبح یونی جاتا ہوں, اس کے بعد میں پڑھتا ہوں, اور فی الحال میں فری ہوتا ہوں اس کے بعد. تو پھر اس کو پتہ لگ گیا کہ میں اسٹوڈنٹ ہوں اور میں یونی جا رہا ہوں, تو اس وجہ سے میری سلیکشن نہیں ہوئی. تو باقی سب ٹھیک جا رہا تھا, بٹ وہ اسٹوڈنٹس کو ہائر نہیں کرتے. میں نے پچھلی ایک ویڈیو میں مائنڈ برج کی بھی بات کی تھی, اس میں بھی میں نے یہی بتایا تھا کہ اسٹوڈنٹس کو ہائر وہ بھی نہیں کرتے اور یہ بھی نہیں کرتے, بیکاز ان کی روٹیشنل شفٹس ہوتی ہیں اور سیلری کافی اچھی پے کرتے ہیں, 50+ ہوتی ہے سیلری. بٹ ان کا یہ مسئلہ ہے کہ اسٹوڈنٹس بیکاز روٹیشن شفٹس ہینڈل نہیں کر پاتے. بیکاز میں اگر صبح 8 بجے یونیورسٹی جاتا ہوں تو ان کی شفٹ اگر 8 بجے ہوگی تو ظاہری سی آف کورس میں نہیں یعنی کہ اوبے کر سکوں گا. اس وجہ سے یہ اسٹوڈنٹس کو ہائر کرنے میں ان کو ذرا پرابلم ہوتی ہے. تو بیسیکلی اگر آپ فری ہیں, سمر ویکیشنز چل رہی ہیں, آپ اگر جانا چاہیں تو ابھی کر سکتے ہیں. 2-3 ماہ لگا دیں, آپ کا کافی اچھا ایکسپینس آپ اپنا بیئر کر لیں گے اگر آنے والے منتھس میں. سو یہی بیسک انٹرو ہے ان کا, یہی انٹرویو ہوتا ہے ان کا, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. تو سمپلی اس کے بعد آپ کو کہہ دیں گے کہ اگر آپ سلیکٹ ہوئے تو ہم آپ کا رزلٹ آپ کو کال پہ بتائیں گے. سو کال یہ ضرور کرتے ہیں اگر آپ پاس ہوتے ہیں. اگر آپ فیل ہوتے ہیں تو پھر آپ کو کال نہیں آتی. اس کا مطلب نہ آنے کا ہوتا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. اور باقی ان کی چائے بہت مزے کی ہے, فری ملتی ہے نا, تو ویسے بھی اچھی لگتی ہے. تو بٹ کافی اچھا ہے, یعنی کہ میں نے خود 2-3 مرتبہ بھی, میں جب بھی جاتا ہوں انٹرویو دینے کے لیے تو ان کے پاس 2 مرتبہ گیا ہوں, 1 مرتبہ پہلے اور 1 مرتبہ انٹرویو کے بعد پی کے آتا ہوں. سو کافی اچھا ایکسپیرینس رہا. آپ بھی جائیے گا تو ضرور بنائیے گا, ٹھیک ہے. خود بنا کے پینے کا اپنے مزے. سو انجوائے کریے اور اللہ پاک آپ کو کامیابی دے. دعا میں یاد رکھیے گا. اور اگر کسی قسم کا کوئی بھی کویشچن ہے تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. آئی ول رسپونڈ ایز سون ایز پاسبل. سو ٹیک کیئر یور سیلف. جزاکم اللہ خیرہ. اللہ حافظ.